مسلح وردی پوشوں کے بنے ہوئے آہنی جال کا جکڑاؤ بہت سخت، بہت مضبوط ہے۔ لا شریک کو اٹھا لی گئی آیا رحمت کے ٹکڑے باقی رہ جانے پر شک ہے، لیکن میں کہ تنہا اداس بوڑھا شاعر کہ نوحہ گر ولی، میں اپنے باطن میں امید دلایا گیا ہوں کہ عذاب علیم خواہ کتنا شدید ہو، آیا رحمت اپنے تمام ٹکڑوں سمیت نہیں اٹھائی جاتی۔ چھوٹے موٹے ٹکڑے نہ دکھائی دینے والے جوہری ذروں کی صورت ادھر ادھر یہاں وہاں آس پاس اڑتے رہتے ہیں۔ کہ اس شہر کے اکا دکا شہری اپنی بے حرکتی توڑنے کی کوشش کریں گے اور ان کی مائیں ان کے فگار سینوں پر ماتم کریں گے۔ چند لفظ ساز اپنی گوشہ نشینی ترک کر کے آہنی جال کے جکڑاؤ میں شرک چیخیں گے اور بزوکا رائفلوں کی بوچھار سے ٹھنڈے کر دیے جائیں گے۔ کچھ باغی باطن محنت کار آہنی جال کا جکڑاؤ اپنے مضبوط پٹھوں کی مدد سے ڈھیلا کرنے کا جتن کریں گے اور ان کی ناشوں کو کھردری سڑکوں پر گھسیٹا جائے گا۔ کچھ باغی باطن محنت کار آہنی جال کا جکڑاؤ اپنے مضبوط پٹھوں کی مدد سے ڈھیلا کرنے کا جتن کریں گے اور ان کی ناشوں کو کھردری سڑکوں پر گھسیٹا جائے گا۔ تنہا اداس بوڑھے شاعر کے نوحہ گر ولی کی نوحہ پیش گوئی نوری رفتار سے پوری ہوئی۔ پہلے اکا دکا شہری، پھر گوشہ نشین ترک کرنے والے لفظ ساز، پھر باغی باطن محنت کار، اور پھر نوحہ پیش گوئی جس نوری رفتار سے پوری ہوئی تھی اسی نوری رفتار سے اپنے دائرے سے باہر نکل گئی اور چہار اطراف پوری ہونے لگی۔ اس لیے کہ چند لوگوں کی دعاؤں میں بھیگی بغاوت کے صدقے آیا رحمت دوبارہ شہر پر نازل ہو گئی اور عذاب علیم ہٹا لیا گیا۔ لا ریب کہ خدا کے لیے اپنے بندوں کا بے گناہ لہو دیر تک دیکھنا ناممکن ہے۔ لا ریب کہ ناممکن ہے، لا ریب کہ ناممکن ہے، لیکن لا شریک اس راز سے ناواقف تھا۔ ہر لا شریک اس راز سے ناواقف ہوتا ہے۔ وہ سب جنہوں نے اپنی گردنیں بھی جھکا لی تھیں اور اپنی آنکھیں بھی جھکا لی تھیں اور اپنی پلکیں بھی جھکا لی تھیں اور اپنی سوچیں بھی جھکا لی تھیں، ہم سب اپنی کھلی آنکھوں کے دکھ دیکھتے ہیں۔ لا شریک جمائی لیتا ہے، ہم سب اپنی کھلی آنکھوں کے دکھ دیکھتے ہیں۔ لا شریک جمائی لیتا ہے اور جمائیوں کے درمیان اپنی جابر فقہ کی ٹچی تبلیغ کرتا ہے اور اپنی چھوٹی چھوٹی سیاہ حلقوں والی دھسی آنکھوں سے ہمیں اور پوری دنیا کو اور سب کچھ کو نظر انداز کرتا ہے۔ آرمڈ کاروں کے منحوس شور میں ڈوبی شہر کی سڑکوں کے کنارے 5 سٹار ایئر کنڈیشنڈ دبی قالینوں والے ہوٹلوں کے کمروں اور لاؤنجوں میں فرشتہ مشیر اپنے چہروں پر خوشامدانہ مسرتیں پھیلائے ان مسلح وردی پوشوں کی شان میں جابر ٹچی فقہ کی آیات تلاوت کر رہے ہیں جو ہم بھاگتے ہجوم پر فائرنگ کر رہے ہیں۔ اس بھاگتے ہم ہجوم پر جو نہیں جانتا کہ بھاگ کر کہاں جائے گا، کہاں پناہ لے گا۔ اس بھاگتے ہم ہجوم پر جو نہیں جانتا کہ بھاگ کر کہاں جائے گا، کہاں پناہ لے گا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ
تچی جابر فقہ کا پھیلاؤ زیادہ سے زیادہ رقبے پر اور زیادہ سے زیادہ ہم پر پھیلایا جا رہا ہے سے نہیں نکل سکتا اور ہم سے کوئی اس مستبد فقہ جیل خانے سے رہائی حاصل نہیں کر سکتا. ہمارے ارد گرد جزیرے پھیلے ہوئے ہیں لیکن ہمارے لا شریک نے اور اس کے فرشتہ مشیروں نے ہر جزیرے پر ہمارے لیے لا کا نشان لگا دیا ہے. ہم اپنے لا شریک کی ناقابل برداشت بوجھ والی فقہ تلے سانس کے معنوں میں تو زندہ رہتے ہیں لیکن اعتبار زندگی کے حساب سے زندہ نہیں رہتے. ہمارے لیے متبادلات اور مترادفات ناکام ہو جاتی ہیں. لا شریک کے خوشامدی فرشتہ مشیر گداس صوفوں میں دھنس کر اپنی فقہی اصطلاحات اور اصلاحات پر خوشگوار تبصرے کرتے ہیں اور مسلح دستوں کی توصیف کرتے ہیں. وہ نہیں جانتے کہ موسیقار پرندے ہمارے شہر سے ہجرت کر چکے ہیں اور ہمارے باغوں کے رقاص مور کہیں اور جا بسے ہیں. وہ نہیں جانتے کہ موسیقار پرندے ہمارے شہر سے ہجرت کر چکے ہیں اور ہمارے باغوں کے رقاص مور کہیں اور جا بسے ہیں اور ہمارے آدرش مانوں سے خالی ہو چکے ہیں اور ہمارے ہونے سے تمام مفہوم یوں نچوڑ لیے گئے ہیں جیسے سخت انگلیاں لیمو نچوڑ لیتی ہیں. صغیر ملال نوحہ کہ اب ہمیں فقہ جبر تلے ہی موت آئے گی. نوحہ کے دوبارہ اترنے والی آیا رحمت بھی ہمارے لا شریک کے تاریخ میدے میں اتر گئی. نوحہ کے عذاب علیم ہٹنے کے باوجود ہمارے لا شریک نے ہمیں بے حس اشیاء کی شکل نہیں رکھا. نوحہ کے ہماری آوازیں چوہوں اور گیدڑوں کی آوازیں کر دی گئیں. نوحہ کے ہمارے رحیم خدا کی طاقت لا شریک کے سامنے آئی تو بے بس ہو گئی. تنہا اداس بوڑھے شاعر کے نوحہ گر ولی میں تیری نوحہ کنائی کے نثار ذرا میری طرف بھی دیکھ. میں بھی اسی شہر کا رہنے والا ہوں اور شرک کرتا ہوں. خود ساختہ لا شریکوں کے سامنے شرک کرتا ہوں. یا ہوں کہ میں مشرک ہوں یا ہوں کہ میں مشرک ہوں اور میرا مکہ سرخ گلاب ہے اور میری جائے نماز بہتی ندی ہے اور میرا سنگ اسود روشنی ہے اور میری دعا نوخیز کلی کی چٹک ہے اور میری عبادت مٹی کی زرخیزی ہے اور میری جنت گندم کی جھومتی پکی سنہری فصل ہے. میں صبح کی بارش سے وضو کر کے مناجات کرتا ہوں تو میرے باطن میں چاند خرام کرتا ہے. صغیر ملال ذرا سنو یار. درختوں کے میناروں پر سرخوشی کی اذان دیتی ہے تو میں پھولوں کے مصلے پر نماز پڑھتا ہوں. میرا کعبہ آزادی ہے اور میری آزادی کوچا کوچا گلی گلی خوشبو سفر کرتی ہے اور دلوں میں اور ذہنوں میں اور باغوں میں دیوانہ وار پھیلتی ہے. اور اب آپ سنیں سوچا. میں اپنے شرک کے ذریعے جانتا ہوں کہ ایک زمانے میں ہمارا شہر شادابی کے دائرے کی ایک محرابی قوس تھا